बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सब स्टूडेंट, खैरियत से हो? अच्छा, जो वीडियो इंपॉर्टेंट होती है उस वीडियो को मैं शुरू में कह देता हूँ कि इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। तो ये वीडियो Q&A वीडियो आपके 19 कमेंट्स हैं जिन जिन स्टूडेंट्स को जो जो इशू आ रहा था मैं उन सब का रिप्लाई करने वाला हूँ। जिस जिस स्टूडेंट को जिस जिस जगह के ऊपर मसला था, ठीक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट इस बात के ऊपर भी नाराज़ हो रहे हैं कि आप हमारे कमेंट्स का रिप्लाई नहीं करते हो या आप हमारी यार देखो, मैं आपके लिए वीडियोस तो बना रहा हूँ ना। एटलीस्ट मेरी ख़ुद की क्लासेस, यानी कि अगर मैं आपसे बात करूँ 9 बजे से लेकर 5 बजे तक होती हैं, ठीक है। अब मेरी ख़ुद की क्लासेस इतनी ज़्यादा हैं तो मुझे कमेंट्स पढ़ने का टाइम ही नहीं मिलता, सीधी बात है। मैं मोस्टली पढ़ता रहता हूँ जितना मुझे 10 मिनट 15 मिनट फ्री मिलते हैं, लेकिन आप लोग हौसला रखा करो, मैं उसका रिप्लाई करता हूँ जब भी मैं फ्री होता हूँ। हमारी 2-3 घंटे की लैब होती है फार्मेसी की, दैन क्लासेस होती है, तो इसलिए मेरे लिए मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और फिर मैं वीडियो बना जहाँ बैठता हूँ जहाँ वीडियो बना देता हूँ आपके लिए कुछ ना कुछ। तो अभी मैं हॉस्टल की छत पर हूँ, अभी यूनिवर्सिटी से आया, चेंज किया जस्ट मैंने। सॉरी फॉर दैट इंटरप्शन। इधर लड़कों के तौलिए भी सूख रहे, पता नहीं यहाँ हॉस्टलों में क्या क्या होता है, ठीक है। तो आपने घबराना नहीं है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपके 19 कमेंट्स हैं तो इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, मैं रिक्वेस्ट करूँगा तमाम दोस्तों से। और ये सारे के सारे आप ही के क्वेश्चन हैं, आप लोगों के ये क्वेश्चन आप दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर एक स्टूडेंट को जो इशू आ रहा है, क्या पता वही इशू दूसरे स्टूडेंट को भी आ रहा, तो इसलिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरी वीडियो को देखना है। गुड सोल कमेंट करते हैं कि भाई यूनिवर्सिटी जो स्कॉलरशिप देती है वो एहसास स्कॉलरशिप होती है या यूनिवर्सिटी अपनी तरफ से भी देती है? यूनिवर्सिटी में बेसिकली आपको 7 से 8 स्कॉलरशिप दी जाती हैं। मैं सरगोदा यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, बाकी यूनिवर्सिटी का मुझे नहीं पता। जिसमें एहसास स्कॉलरशिप है, जिसमें पीफ स्कॉलरशिप है, जिसमें HEC नीड बेस्ड स्कॉलरशिप है। वो स्टूडेंट जो गरीब स्टूडेंट होते हैं उनको यूनिवर्सिटी आलमोस्ट 7 से 8 स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है, जिसमें आपकी अगर एक भी स्कॉलरशिप में सिलेक्शन हो जाती है तो समझो आपकी ज़िंदगी बदल गई। चाहे आप जितने भी गरीब स्टूडेंट हो, तो जो आपको स्कॉलरशिप देती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी अमाउंट होती है, जिसमें आपके हॉस्टल डेज़ भी आलमोस्ट कवर हो जाते हैं और आपकी सेमेस्टर फ़ीस भी आलमोस्ट कवर अप हो जाती है। इसलिए टेंशन नहीं लेनी। मैंने आपको कितनी वीडियोस में कहता रहता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपके लिए कोई ना कोई बेहतर तरीका लाजमी सोच रखा होगा, इसलिए परेशान नहीं होना। तो आपको यूनिवर्सिटी काफ़ी सारी स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है, लेकिन शर्त यह है कि आपका मॉर्निंग में एडमिशन होना चाहिए। अगर आपका मॉर्निंग में एडमिशन नहीं हुआ, आपका इवनिंग में हो गया, अल्लाह ना करे इवनिंग में भी हो जाए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मॉर्निंग वालों के लिए थोड़ी अपॉर्चुनिटीज़ स्कॉलरशिप्स की ज़्यादा होती हैं। तो एहसास स्कॉलरशिप भी आपको प्रोवाइड करती है यूनिवर्सिटी, अपनी तरफ से भी कुछ स्कॉलरशिप आपको प्रोवाइड करती है। HEC नीड बेस्ड स्कॉलरशिप भी आपको प्रोवाइड करती है, और भी 3 से 4 स्कॉलरशिप्स हैं जो कि मुझे नाम भूले हुए हैं। तो सेकंड कमेंट की तरफ चलते हैं, जो कि है शाहजेब अफजल भाई कमेंट करते हैं कि भाईजान मेरे ICS में ना 889 मार्क्स हैं, मैंने BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में अप्लाई किया, क्या मेरा एडमिशन हो जाएगा? 889 मार्क्स, आपके 889 मार्क्स हैं तो आप सरगोदा यूनिवर्सिटी का लास्ट ईयर मेरिट जाकर चेक करो, आपको आइडिया हो जाएगा। अगर आपको नहीं पता कि लास्ट ईयर यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का क्लोजिंग मेरिट क्या था, तो ये मैंने चैनल पर अपलोड कर दिया, आप उस टाइम भी जाकर देख सकते हो मेरे चैनल पर। लेकिन अगर मैं अपना रिमार्क्स यहाँ पर दूँ तो आपका एडमिशन शायद 889 मार्क्स है BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, जिसको मैं सिंपल अल्फाज में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस बोल सकता हूँ। आपका एडमिशन इन मार्क्स से नहीं होगा, क्योंकि लास्ट ईयर इनका मेरिट बहुत ज़्यादा हाई था। आप जिस भी फील्ड से बिलोंग करते हो, जिस भी फील्ड से आप अप्लाई करना चाह रहे हो, आप लास्ट ईयर का मेरिट देख लो, आपको आइडिया हो जाएगा कि लास्ट ईयर का मेरिट क्या था। देन आपको आइडिया ये भी हो जाएगा कि अगर लास्ट ईयर का मेरिट ये था तो आने वाले साल में यानी कि 2021 में क्या बनेगा, मेरा एडमिशन होगा नहीं होगा। तो आपके 889 मार्क्स हैं, आप BS सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आना चाह रहे हो, तो मे भी आपका एडमिशन हो जाए, लेकिन मे भी आपका एडमिशन ना हो, क्योंकि कुछ भी नहीं कहा जा सकता। जस्ट पहली मेरिट लिस्ट लगने तो तमाम डिपार्टमेंट्स की, उसके बाद हमें आइडिया हो जाएगा कि मेरिट लिस्ट कहाँ पर आने वाला है। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं जी। राना अरसलान साहब कमेंट करते हैं कि भाई जिम की फ़ीस कितना है, मैंने जिम ज्वाइन करनी है। सरगोदा यूनिवर्सिटी की वैसे बेसिकली कोई जिम नहीं है, ठीक है। आप वैसे सरगोदा सिटी में बहुत सारी जिम हैं, लेडीज़ के लिए भी हैं, जेंट्स के लिए भी हैं, और सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं वहीं प्राइवेट जिम में करते हैं। जो सरगोदा यूनिवर्सिटी की अगर गवर्नमेंट की जिम है सही सरगोदा यूनिवर्सिटी के अंदर, लेकिन उसमें ये है कि आपको वहाँ पर अलाउ नहीं है, आप नहीं कर सकते वहाँ पर जिम, चाहे आप लेडीज़ हो चाहे आप जेंट्स हो।
وہاں پر اس لیے کیونکہ وہاں پر آپ کو پتہ ہے یونیورسٹی کے کچھ اسپیسیفک کھلاڑی ایتھلیٹ ہوتے ہیں جو ٹریننگ کرتے ہیں، صرف انہیں کو یونیورسٹی اپنی جو ہے جم پرووائڈ کرتی ہے، باقی کسی بھی اسٹوڈنٹ کو سرگودا یونیورسٹی جم پرووائڈ نہیں کرتی۔ کچھ زمانے پہلے ایسا ہوتا تھا کہ آپ سرگودا کی یونیورسٹی کی جو جم ہے اس میں آپ جم کر سکتے ہو، ویسے آج کل آپ کو یونیورسٹی کوئی جم پرووائڈ نہیں کر رہی۔ نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ دا اپ کمنگ ورلڈ کمنٹ کرتے ہیں کہ یار بی ایس پولیٹیکل سائنس کی میرٹ لسٹ 2021 کب آنی ہے؟ یار جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہو گئے، آپ نے جس بھی ڈپارٹمنٹ میں اپلائی کر رکھا ہے، چاہے آپ نے بی ایس فزکس میں اپلائی کر رکھا ہے، بی ایس کیمسٹری میں اپلائی کر رکھا ہے، بی ایس انگلش میں اپلائی کر رہا ہے، بی ایس سافٹ ویئر انجینئرنگ میں اپلائی کر رکھا ہے، بی ایس اردو انگلش، جس بھی ڈپارٹمنٹ میں آپ نے اپلائی کر رکھا ہے، تو جو پہلی میرٹ لسٹ لگنی ہے سرگودا یونیورسٹی 2021 کی، وہ لگنی ہے 8 نومبر 2021 کو۔ آپ اپنا بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھ کے اپنا میرٹ لسٹ نام چیک کرنا، کیا پتہ آپ کا میرٹ لسٹ میں نام آیا ہو، اور جب آیا ہو تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، 2 نوافل ادا کرنی ہے، اس کے بعد اپنی اماں ابا کا گلے لگانا ہے، دین یونیورسٹی آنا ہے، فیس سبمٹ کروانا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ ٹھیک ہو گیا؟ نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ گڈ سول کمنٹ کرتے ہیں کہ بھائی یونیورسٹی جو اس کا تو ہو گیا۔ وقاص احمد کمنٹ کرتے ہیں کہ سر فارم ڈی اور میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی میں سے اسپیشلی پاکستان میں کس چیز کا زیادہ اسکوپ ہے؟ میرے چینل پر مجھے ایسے لگتا ہے کہ میرے چینل پر جو میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ تھوڑے زیادہ ہیں، آرٹس کا مجھے نہیں پتہ، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا ہے فارم ڈی، پہلا ہے فارم ڈی، دوسرا ہے میڈیکل لیب ٹیکنالوجی۔ اس چیز کو بہتر مجھ سے کوئی بہتر نہیں جانتا۔ جب میں آپ کی سٹیج پر تھا، مطلب میرے 970 مارکس تھے، 2017 میں نے ایف ایس سی کی تھی، اس کے بعد مجھے یہ تھا کہ میں ایم ایل ٹی کروں، میں ایم آئی ٹی کروں، میں فارم ڈی کروں، میں ڈی پی ٹی کروں، میں ڈی وی ایم کروں، میں کیا کروں، کہاں جاؤں، میرے لیے کیا رستہ ہے۔ تو بات اس طرح ہوئی، میں نے ہر چیز میں اپلائی کیا، میں نے ایم ایل ٹی، ایم آئی ٹی، اینستھیزیا میں اپلائی کیا، میں نے بی ایس آپٹومیٹری، میڈیکل امیجنگ ٹیکنالوجی، ڈی پی ٹی، میں نے سب فیلڈز کے اندر پراپر طریقے سے اپلائی کیا۔ اس کے بعد میرا بی زیڈ یو ملتان میں ایڈمیشن ہوا، ڈی وی ایم کے اندر میں نے نہیں کی کیونکہ مجھے اچھا نہیں لگا، اس لیے بھی اچھا نہیں لگا کیونکہ وہ یہ تھا کہ اس کی تھوڑی فیس زیادہ تھی، اور میں نے آپ کو ویڈیوز میں بتایا ہوا ہے کہ میرے بابا مزدور آدمی ہیں، مزدوری کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں اتنی فیس آپ کی نہیں پے کر سکتا، تو آپ کوئی دوسری یونیورسٹی دیکھو۔ تو اس کے بعد میں نے سرگودا یونیورسٹی میں اپلائی کیا تھا، دین میرا ایڈمیشن ہو گیا تھا یہاں پر میری اتنی فیس زیادہ نہیں ہے، تو میں ہوں فارم ڈی کا اسٹوڈنٹ، اور فارم ڈی مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ فارم ڈی کا کیا اسکوپ ہے، ٹھیک ہے۔ فارم ڈی مطلب بہتر جانتا ہے، ہر انسان بہتر جانتا ہے، مطلب ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو۔ آپ دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ ایم ایل ٹی میڈیکل لیب ٹیکنالوجی، فارم ڈی دیکھے بہت اچھا فیلڈ ہے، زبردست فیلڈ ہے، الحمدللہ سے ہمارے جتنے بھی سینئر ہیں وہ پاس آؤٹ ہو چکے ہیں، ان کی اچھی سے اچھی جاب پر لگے ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے۔ اب میں آپ کو فریش جو فارم ڈی آپ سکوپ کہتے ہو نا، تو آپ پوچھتے ہو کہ سیلری کتنی ملے گی ہمیں ڈگری کے بعد ہماری تنخواہ کتنی ہوگی۔ موسٹ سکوپ سے یہ مراد ہوتا ہے کہ ارننگ کیسی ہوگی۔ دیکھیں فارم ڈی میں آپ کو ایک لائسنس ملتا ہے، ٹھیک ہے، لائسنس آپ کو جس میں آپ فارمیسی اوپن کر سکتے ہو، اس لائسنس کی بہت زیادہ ویلیو ہے پاکستان میں۔ آج کل تو اتنے زیادہ اسٹرکٹ رولز آ گئے ہیں کہ آپ لوگ بنا فارماسسٹ کے کوئی فارمیسی اوپن نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نے فارمیسی اوپن کرنی ہے تو بنا فارماسسٹ کے کوئی فارمیسی رن نہیں ہو سکتی، جو بڑے سٹیز ہیں، چھوٹے سٹیز کی میں بات نہیں کر رہا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہمارے سینئر پاس آؤٹ ہو گئے ہیں فارم ڈی کر کے، وہ تقریباً کوئی 70+ لے رہا ہے، کوئی 80,000 لے رہا ہے، ان کو گاڑی بھی دی ہوئی ہے کمپنی نے، ان کو رہائش بھی دی ہوئی ہے، کھانا بھی دیا ہوا ہے، اور وہ جو ہے 2 سے 3 سالوں میں انہوں نے اتنی زیادہ سیلری کمائی ہے، 80 سے 70 ہزار روپے پر منتھ اتنا کما رہے ہیں۔ اب آپ دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ ایم ایل ٹی، دیکھیں فارم ڈی بہت اچھا فیلڈ ہے، آپ ٹینشن نہ لو، گرلز کے لیے بھی اچھا ہے، بوائز کے لیے بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آپ دوسری طرف کہہ رہی ہو کہ ایم ایل ٹی میڈیکل لیب ٹیکنالوجی، اس کا بھی مجھے اچھی طرح پتہ ہے۔ دیکھیں فارم ڈی ایک انڈیپینڈنٹ فیلڈ ہے، آپ انڈیپینڈنٹلی ورک کر سکتے ہو، جاب کر سکتے ہو، ہاسپٹل میں کلینک پر جاب کر سکتے ہو، اپنی کلینک کھول سکتے ہو، فارمیسی جس کو میں بول رہا ہوں، اس کے علاوہ آپ لوگ انڈسٹری میں جاب کر سکتے ہو۔ لیکن جو میڈیکل لیب ٹیکنالوجی اس میں کیا ہوگا کہ آپ کو اپنا کام کرنے کے لیے ایک تو مشینیں بہت زیادہ
महंगी होती हैं, जिसमें ब्लड टेस्टिंग, ग्लूकोज टेस्टिंग, ठीक है, क्रिएटिनिन टेस्टिंग, आपको पता होगा यूरिन टेस्ट हो गए, ये सारी जितने भी चीज़ें हैं ये बहुत महंगी एक तो मशीनें मिलती हैं इनकी। एक प्रॉपर लैब आपको बनाने के लिए कम से कम आपके पास 40 से 50 लाख रुपए का इन्वेस्ट होना चाहिए। तो आप अगर गरीब बंदे होकर MLT कर लेते हो, किसी ना किसी तरह डिग्री को कर लेते हो, उसके बाद आप क्या करोगे? MLT का आगे स्कोप आने वाला है, ऐसे हम MLT के स्कोप को भी इग्नोर नहीं कर सकते। MLT का बहुत अच्छा स्कोप है, ठीक है। MLT फिर ये होगा कि आप इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकोगे, आपको पैथोलॉजिस्ट के अंडर काम करने पड़ेगा। पैथोलॉजिस्ट का मतलब वो होता है कि जो MBBS के बाद स्पेशलाइजेशन करके पैथोलॉजिस्ट बनता है, आपको वो हायर करना पड़ेगा। आपकी क्लिनिक जब आप अपनी लेबॉर्ट्री खोलोगे, वो आपकी लेबॉर्ट्री के ऊपर एक बड़ा डॉक्टर बैठा होगा जिसको बोलते हैं पैथोलॉजिस्ट, आप उसके नीचे काम करोगे। और मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती कि आप लोग किसी के अंडर काम करो, यानी कि जो PharmD की डिग्री है आप इंडिपेंडेंटली काम कर सकते हो, अपनी फार्मेसी ओपन कर लो या किसी भी जगह पर चले जाओ, आप किसी के अंडर काम नहीं करोगे, ठीक है। अगर आप अपनी फार्मेसी बना ले तो देन आपको क्या पता है, अल्हम्दुलिल्लाह से अच्छी फार्मेसी रन हो सकती है, आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हो, अपने माँ बाप के ड्रीम्स पूरे कर सकते हो, अपने ड्रीम्स पूरे कर सकते हो। अगर मैं D.Pharm और MLT के स्कोप के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो पूरी 2 घंटे की शायद वीडियो बन जाए, लेकिन फिर भी शायद आपको समझ ना आए, ठीक है। इसलिए मैं इस टॉपिक को यहीं पर स्किप कर रहा हूँ। तो नेक्स्ट कमेंट की तरफ मैं चल रहा हूँ। फहद अली कमेंट करते हैं कि BS 5th सेमेस्टर में कब एडमिशन ओपन होंगे? BS 5th सेमेस्टर के भाईजान नवंबर के एंड के ऊपर एडमिशन होंगे, और इसमें कुछ मैं ऐड करना चाहूँगा, DPT के भी एडमिशन नवंबर के एंड पर, PharmD के एडमिशन भी नवंबर के एंड पर एडमिशन होंगे, इसलिए आप लोग टेंशन ना लो। जब भी BS 5th सेमेस्टर ADP और DPT PharmD के एडमिशन ओपन होंगे मैं आपको कंफर्म कर दूंगा वीडियो के थ्रू। जैसे भी हुआ, मैं ज़िंदा भी हुआ, मर भी गया हुआ, फिर भी आपको इन्फॉर्म करूंगा। अगर मैं मर भी गया ना, मेरे चैनल पर फिर भी वीडियो आएगी, ठीक है। कह दूंगा दोस्तों से कि यार ये मेरा पासवर्ड है, ये मेरे चैनल का ये लिंक है, इसमें ना आप अपलोड कर देना कि PharmD DPT के एडमिशन ओपन हो गए। बस मेरे भाई खुश हो। अब ये कमेंट मत करना कि सर PharmD और DPT के एडमिशन कब ओपन होने। मैंने इसके ऊपर वीडियोस बहुत सारी अपलोड्स कर रखी हैं, मेरिट लिस्ट बता रखा है, PharmD का, DPT का फीस स्ट्रक्चर बता रखा है। पता नहीं, आप लोग चैनल पर जाओ देख लो यार, थोड़ी सी कुछ भी नहीं होता। मैंने कितनी वीडियोस में कहा है कि इन दिनों मुझे बर्दाश्त कर लो, मुझे देखते रहो, बाकी बाद में मुझे मत देखना, मुझे आपसे कोई गर्ज नहीं है। मैं आपसे कौन से पैसे ले रहा हूँ, कौन से 2-3 लाख आपसे मांगे हैं, मैंने कुछ भी नहीं मांगा यार। यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को देख लिया करो, सिर्फ आपके भले के लिए मैं बात कर रहा हूँ इस टाइम। आपको कोई गाइड कर रहा है तो मुझे बता दें, कोई भी नहीं करता यार, बातें करते हैं लोग, बस सिंपल सी बात है। ये मैंने देखी है बात, खुद पे जज किया हमने, बड़े एक्सपेरिमेंट कर रखे। ये दाढ़ी सफ़ेद हो रही है अब तो, ठीक है। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। ज़ुहैब हसन कमेंट करते हैं कि 1007 मार्क्स हैं मेरे FA में, क्या मेरा BS इंग्लिश में एडमिशन हो जाएगा ब्रदर? अल्हम्दुलिल्लाह से भाईजान, वेलकम टू द यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा। आप अपनी अम्मी से कहें कि मेरी पैकिंग करे हॉस्टल की, मैंने हॉस्टल जाना है, आपका एडमिशन पक्का। ज़ुहैब भाई आ जाएँ यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा, इंशाल्लाह आपका एडमिशन हो जाएगा। वेलकम टू द यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा। पैकिंग वगैरह कर लो, कुछ दिन हैं तो आप अपना खाना पीना भी कर लो। सरगोदा यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में क्या पता आपको खाना अच्छा ना मिले, आपको पसंद ना आए, लोग पसंद ना आए, कुछ मसले हों आपके लिए, इसलिए अभी घर से ही इंजॉय कर लो, ठीक है। साद खान कमेंट करते हैं कि भाई मैं फाटा से हूँ, यूएस का मेरिट लिस्ट कब लगेगी और मुझे कैसे पता चलेगा? कि रिप्लाई मस्ट प्लीज़। मेरी जान के टोटे, मेरे जिगर, मेरे भाई, मेरे लाडले, मेरे फाटा के भाई, जो यूएस की लिस्ट पहली लिस्ट लगनी है वो 8 नवंबर को लगनी है, तो इसलिए आप 8 नवंबर को तैयार रहना। उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगी, तो आप उन दिनों अपनी मेरिट लिस्ट का नाम चेक कर लेना, ठीक है। वैसे 1 मिनट गला सूख रहा है। वैसे जो ये होता है कि जो अपना फाटा वाले होते हैं ना, उनकी अलहदा से सीट्स होती हैं, उनकी अलहदा से मेरिट लिस्टें लगती हैं, लेकिन आप फिर भी चेक करते रहना, क्या पता आपका नाम आया हो और आप सरगोदा यूनिवर्सिटी का हिस्सा बन जाओ। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं जी। हसीब अहमद लाख कमेंट करते हैं कि भाई BS ग्राफिक डिज़ाइन का एंट्री टेस्ट होगा। जी हाँ भाईजान, BS ग्राफिक डिज़ाइनिंग का सरगोदा यूनिवर्सिटी आपसे एंट्री टेस्ट लेती है। एंट्री टेस्ट में ये नहीं होता कि वो, मेरा एक दोस्त है उसने मुझे बताया, मुझे कंफर्म नहीं है क्योंकि इतने सारे डिपार्टमेंट है, बंदा किस किस जगह से किस बंदे से जाकर किस चीज़ के बारे में कंफर्म करे।
تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ اگر آپ BS گرافک ڈیزائننگ میں اپلائی کرتے ہو تو آپ سے کچھ سرگودا یونیورسٹی کے جو ٹیسٹ والے ہوتے ہیں وہ آپ سے کوئی اسکیچنگ وغیرہ کرواتے ہیں، کوئی آپ سے پینٹنگ وغیرہ کرواتے ہیں، آپ کا یہی ٹیسٹ ہوتا ہے، ریٹن ٹیسٹ کوئی وغیرہ میرے خیال سے نہیں ہوتا۔ تو آپ کو گرافک ڈیزائننگ کے لیے ایڈمیشن کے لیے جسٹ کیا کرنا پڑتا ہے، ان کا ایک ٹیسٹ دینا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس ٹیسٹ کی بیس پر دین آپ کا ایڈمیشن ہوگا، وہ میرٹ بنے گا، وہ آگے آپ کو پتہ لگ جائے گا جو پروسیجر ہوگا۔ میں نیکسٹ کمنٹ کی طرف چل رہا ہوں۔ ابو بکر شہزاد کمنٹ کرتے ہیں کہ برو میرے 1035 مارکس ہیں انٹر میں اور لیٹ میں 68 مارکس ہیں، کیا میرا ایڈمیشن یونیورسٹی آف سرگودا میں لا میں ہو جائے گا؟ 1035 مارکس تو آپ کے بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ سے، اور 68 مارکس لیٹ میں بھی اچھے ہیں۔ امید ہے انشاءاللہ آپ کا مارننگ میں ایڈمیشن ہو جائے گا، کیونکہ 50% جو آپ کا لیٹ کاؤنٹ ہوتا ہے اور 50% آپ کی جو FSC کے مارکس ہیں وہ کاؤنٹ ہوتے ہیں میرے خیال سے سرگودا یونیورسٹی میں۔ میرا ایک دوست ہے، میں نے اس سے پوچھا تھا لا والا، تو وہ یہی کہہ رہا تھا کہ 50% آپ کے لیٹ کا ٹیسٹ کاؤنٹ ہوگا، 50% آپ کے FSC کے مارکس کاؤنٹ ہوں گے، اور اس بیس پر آپ کو سرگودا یونیورسٹی میں لا ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن ملتا ہے۔ کچھ ڈپارٹمنٹ ہیں سرگودا یونیورسٹی کے جو ٹیسٹ لیتے ہیں آپ سے، جیسے کہ کچھ انجینئرنگ کے بھی ڈپارٹمنٹ ہے میرے خیال سے، گرافک ڈیزائننگ کے بھی ہیں کچھ، اور جیسے کہ لا والا ہے تو یہ لا کا ٹیسٹ آپ کے پاس، لیٹ ٹیسٹ جس کو بولتے ہیں، یہ پاس ہونا لازمی ہے۔ اچھا نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ اسید نواز کمنٹ کرتے ہیں کہ میرا ایڈمیشن ہو سکتا ہے، 1029 مارکس ہیں FSC میں، میں نے فارم ڈی کرنی ہے۔ 1029 مارکس کے ساتھ آپ فارم ڈی میں، امید ہے آپ کا ہو جائے گا۔ امید کیا، انشاءاللہ ہو جائے گا، انشاءاللہ، امید نہیں کہا میں، سوری، امید نہیں کہوں گا، انشاءاللہ کہوں گا آج سے۔ دیکھیں 1029 مارکس سے لاسٹ ایئر کا جو کلوزنگ میرٹ تھا فارم ڈی کا وہ تھا 1003 مارکس، تو آپ کی 1029 ہے، پھر بھی ماشاءاللہ سے آپ کے چانسز ہیں کہ آپ کا فارم ڈی کا ایڈمیشن ہو جائے 1029 مارکس سے، کوئی یعنی کہ اتنے برے نمبر نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اچھے نمبر ہیں آپ کے، اس لیے آپ ٹینشن نہ لو، اپنا تیاری وغیرہ کر لو۔ ابھی تو ویسے ایڈمیشن اوپن نہیں ہوا فارم ڈی کے، جب ایڈمیشن اوپن ہوں گے تب اپلائی کرنا، انشاءاللہ آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ ملک برکت آفیشیل گارڈن کمنٹ کرتے ہیں کہ سر بیالوجیکل سائنسز میں اپلائی کیا ہے، میرے نمبر 821 ہیں، کیا میرا ایڈمیشن ہو جائے گا؟ تو آپ نے بیالوجیکل سائنسز میں اپلائی کیا تو آپ کے اگر 821 مارکس ہیں تو ہوپس ہو آپ کا ایڈمیشن ہو جائے۔ ویسے آپ کہہ رہے تھے کہ میں بلوچستان سے ہوں، بلوچستان والوں کا تو ویسے بھی میرٹ اتنا زیادہ ہائی نہیں ہوتا، تو امید ہے انشاءاللہ آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ محمد رحیل کمنٹ کرتے ہیں کہ تھینکس سر فار گائیڈنگ اس، لو یو ٹو ہو گیا میرے بھائی، اور بتاؤ یار، آپ لوگوں کے ایسے کمنٹ نہ میرا دل جیت لیتے ہیں، جس کے اوپر میں ویڈیو بنا دیتا ہوں بعد میں، ٹھیک ہے؟ مطلب کہ آپ لوگ اتنا سپورٹ بھی کرتے، کچھ لوگ ہیں نیگیٹیو کمنٹس بھی کرتے ہیں، کچھ پازیٹیو لوگ بھی ہیں جس کو میں سیلیوٹ کرتا ہوں، دل سے بہت شکریہ، آپ لوگ ایسے کمنٹس کرتے ہو جس میں انسان کو موٹیویشن ملتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور ایسے کمنٹس ہی مطلب انسان کی موٹیویشن ہوتے ہیں۔ میں کیا چیز ہوں، میں تو زیرو ٹیلنٹ پرسن ہوں، آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، کبھی میں نے آپ کے سامنے شوخہ دکھایا ہے میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں فلاں ہوں، میں ڈھینگ ہوں، میرے پاس اتنے پیسے ہیں، میرے پاس گاڑی ہے، میرے پاس بنگلہ ہے؟ نہیں، سمپل انسان ہے بھائی، سادہ لوگ ہیں۔ سادہ لوگ سے مراد یہ نہیں کہ بالکل سادہ، الحمدللہ سے مطلب کہ سب کچھ پتہ ہے، اچھائی اور برائی کا پتہ ہے، بس اتنا ہے، الحمدللہ سے بڑی بات ہے، ٹھیک ہے بھائی؟ لو یو ٹو ہو گیا میری طرف سے، اور آپ اسی طرح پیار دکھاتے رہیں، سپورٹ کرتے رہیں، آپ کے لیے میں بھی لو یو ٹو بولتا ہوں، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ ساجد انوار کمنٹ کرتے ہیں کہ بھائی لاسٹ ڈیٹ کیا ہے اپلائی کی؟ 3 نومبر لاسٹ ڈیٹ ہے، سب اسٹوڈنٹ سن لو، جس بھی اسٹوڈنٹ کو نہیں پتہ 3 نومبر لاسٹ ڈیٹ کا، یا آپ کے ہمسائے کو نہیں پتہ، آپ کے فرینڈز کو نہیں پتہ، آپ کی کلاس فیلوز کو نہیں پتہ، پلیز آپ ان کو بتائیں، سرگودا یونیورسٹی 3 نومبر کے بعد اپنے ایڈمیشن کلوز کر دے گی۔ تمام دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جن اسٹوڈنٹس کو نہیں پتہ وہ پلیز دوسرے اسٹوڈنٹس کو بتائیں تاکہ ان کا ایڈمیشن ہو سکے، کیونکہ ایڈمیشن کے صرف یہی دن ہے، اس کے بعد ایڈمیشن کلوز ہو جائیں گے، آپ کا ایڈمیشن کیا پتہ نہ ہو اور آپ لوگ رہ جاؤ، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ ریحان علی کمنٹ کرتے ہیں کہ سر میرٹ لسٹ میں اگر نام آ جائے تو فی دینی ہوتی ہے یا جسٹ ایڈمیشن فیس؟ جی فیس دینی ہوتی ہے، اس یونیورسٹی آپ کو فری میں ایجوکیشن تھوڑی پرووائڈ کرتی ہے، سب کچھ دینا ہوتا ہے، آپ کو یونیورسٹی کی فیس دینی پڑتی ہے، جس میں آپ کی سیمیسٹر کی فیس ہوتی ہے نا، اس میں آپ کی ایڈمیشن فیس بھی شامل ہوتی ہے، اس میں آپ کی مسجد کی فیس بھی شامل ہوتی ہے، لائبریری فیس بھی شامل ہوتی ہے، آپ کی ہر چیز کی، بس کی فیس بھی شامل ہوتی ہے۔ آپ اگر بس لگوانا چاہتے ہو سرگودا یونیورسٹی، اگر آپ کا علاقہ لائک
10-12 کلومیٹر آپ کو دور پڑتا ہے، ٹھیک ہے. آپ لوگ بس پر بھی آ سکتے ہیں. سرگودا یونیورسٹی میں بسز کی بھی اچھی فیسلٹیز ہیں. تو آپ کے سمیسٹر فیس کے اندر آپ کی ایڈمیشن فیس بھی شامل ہے اور آپ کی اوور آل جتنی بھی چیزیں ہیں اس کی بھی آپ کی فیس شامل ہے آپ کے اسی سمیسٹر فیس کے اندر. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. افتخار احمد کمنٹ کرتے ہیں کہ وہ پوچھنا تھا یہ کہ نوٹس ETC کدھر سے لینے ہوتے ہیں. ایک سیکنڈ، سانس پھول گیا. اتنی لمبی ویڈیو ہو جاتی ہے آپ کے کمنٹس کا رپلائی کرتے کرتے، کیونکہ پراپر گائیڈ کرنا پڑتا ہے نا، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگ اس ٹائم پریشان ہو. وہ پوچھنا یہ تھا کہ نوٹس ETC کدھر سے لینے ہوتے ہیں. تو بھائی نوٹس آپ کو یونیورسٹی بھی پرووائڈ کرتی ہے، ٹیچرس بھی پرووائڈ کر دیتے ہیں. آپ ایک فوٹو شاپ کی دکان سے بھی لے سکتے ہو. آپ کے اپنے ٹیچرس وغیرہ رکھ دیتے ہیں نوٹس، اور دین آپ کا وہاں سے آپ لے سکتے ہو. اور GR کے تھرو، لڑکیوں کو GR کے تھرو پرووائڈس کر دی جاتی ہے نوٹس، اور جو CR کے تھرو وہ بوائز کو جو ہے وہ ساری انفارمیشن اور جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ پرووائڈس کر دی جاتی ہیں، گائیڈ کر دیا جاتا ہے. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. وقاص احمد اس کا ہو گیا کمنٹ. ہاں جی. چودھری محمد آصف آفیشیل کمنٹ کرتے ہیں سر ایک کویسچن پوچھنا تھا کہ کسی بھی یونیورسٹی میں LLB میں ایڈمیشن لینے کے لیے لیٹ ٹیسٹ کا ایڈمیشن سے پہلے ہوتا ہے یا ایڈمیشن کے بعد دینا ہوتا ہے؟ سر ایک کویسچن نے بہت کنفیوز کیا ہوا ہے. تو لیٹ ٹیسٹ ایڈمیشن سے پہلے ضروری ہے. آپ کو ایڈمیشن لینے کے لیے سرگودا یونیورسٹی یا کوئی بھی یونیورسٹی ہوگی لا ڈپارٹمنٹ میں لیٹ ٹیسٹ ہونا ضروری ہے. لیٹ ٹیسٹ ہوگا تبھی آپ کو ایڈمیشن ملے گا. لیٹ ٹیسٹ پہلے دینا ہوتا ہے، بعد میں نہیں دینا ہوتا. تو یہ بھی آپ کا کویسچن کلیئر ہو گیا. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. ایم شہزاد کمنٹ کرتے ہیں کہ بھائی میرے مارکس 993 ہیں، کیا میرا ایڈمیشن ہو سکتا ہے پنجاب یونیورسٹی میں؟ میرا انٹرسٹ BS IT میں ہے. مجھے پنجاب یونیورسٹی کا کیسے پتہ؟ میں ادھر سرگودا یونیورسٹی میں بیٹھا ہوں، آپ مجھ سے BS انفارمیشن ٹیکنالوجی کا پنجاب یونیورسٹی کا پوچھ رہے ہو. مجھے اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہے. میں آپ کو ایسے اوپر نیچے کر کے بتا دوں یہ فلاں ہو گیا، ڈینگ ہو گیا، پنجاب یونیورسٹی ہے، چلے جاؤ فلاں ہو گیا. مجھے نہیں پتہ، سوری میرے بھائی، مجھے اس چیز کا نہیں پتہ. ٹھیک ہے. نبیل اقبال رانا کمنٹ کرتے ہیں بھائی جی بس کے بارے میں انفارمیشن دے دو کہ کتنا خرچہ اور کس حساب سے ہے، پلیز گائیڈ می. بس یار کس حوالے سے آپ پوچھ رہے ہو؟ آپ اگر نزدیک کے ہو تو بس کا کوئی خرچہ نہیں ہے، فری ہوتا ہے. آپ کو یونیورسٹی فری بس پرووائڈ کرتی ہے. لائک اگر آپ 10-15 کلومیٹر دور رہتے ہو تو آپ کو یونیورسٹی جو ہوتی ہے وہ فری بسز پرووائڈ کرتی ہے. ٹھیک ہے. اور مجھے آپ کا کویسچن تھوڑا سمجھ نہیں آیا کہ آپ کس سٹی سے آنا چاہ رہے ہو کہ بس کا کرایہ پوچھ رہے ہو. مجھے تو نہیں پتہ کہ آپ کی سٹی سے لے کر دوسرے سٹی میں کتنا بس کا کرایہ لگتا ہے. تو اس لیے آپ کو ویسے جو یونیورسٹی ہوتی ہے نا وہ آپ کو تھوڑی بہت بسز، اگر آپ لائک 10-15 کلومیٹر دور رہتے ہو نا تو اس بیس پر آپ کو یونیورسٹی جو ہے بس پرووائڈ کر دیتی ہے، وگرنہ نہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. جی مریم بشرا کمنٹ کرتے ہیں کہ سر یونیورسٹی میں گھر کے کپڑے تو بچے پہنتے ہیں، پھر آپ لوگ؟ سر یونیورسٹی میں گھر کے کپڑے تو بچے پہنتے ہیں، پھر آپ لوگ؟ مجھے تو کمنٹ کی سمجھ ہی نہیں آئی. ہم بھی کپڑے ہی پہنتے ہیں اور ہم لوگ کیا پہنتے ہیں؟ ہم لوگ بھی کپڑے پہنتے ہیں. یہ سامنے کپڑے پہنے ہوئے. یونیورسٹی میں ویسے یونیفارم ہے، پتہ نہیں آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہو یا جو پوچھنا چاہ رہے ہو. ہاسٹل کے اندر کوئی یونیفارم نہیں ہے، آپ سمپل ڈریس میں پھر سکتے ہو جو بھی آپ کا دل کرے. ٹھیک ہے. آپ لوگ جینز پہنو، آپ لوگ پینٹ پہنو، آپ لوگ جو مرضی کرے، فیشن ڈیزائننگ فیشن والے اپنا ڈریس پہنو، جو آپ کی مرضی کرتا ہے وہ ڈریس آپ پہن سکتے ہو. اس طرح ہاسٹل میں آپ کو کوئی جو ہے وہ نہیں ہوتی. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. میرے لاڈلو حافظ امان کمنٹ کرتے ہیں کہ سر جی BS گرافک ڈیزائننگ کا ٹیسٹ کس طرح کا ہوگا؟ سر جی پلیز بتا دیں. BS گرافک ڈیزائننگ کا ٹیسٹ میں نے آپ کو بتا دیا پچھلے کمنٹ کے اندر ہی کہ وہ آپ سے کچھ نہ کچھ ڈیزائن کروائیں گے اور اس بیس پر آپ کا ایڈمیشن ہوگا. ٹھیک ہے. نیکسٹ کمنٹ کی طرف میں چل رہا ہوں. ایک منٹ. ملک عمیر کمنٹ کرتے ہیں کہ ڈیئر کتنی پرسنٹیج ہو تو سندھ کے اسٹوڈنٹ کی میرٹ لسٹ میں نام آ جائے گا فار BS انگلش، BS کیمسٹری، BS CS؟ سندھ کے جو اسٹوڈنٹ ہیں نا اس کے لیے بیسیکلی کوٹا سسٹم ہوتا ہے. کوٹا سسٹم پر آپ کو ایڈمیشن مل سکتا ہے. اگر آپ اوپن میرٹ پر آپ کی سلیکشن نہیں ہوتی نا تو آپ کو کوٹا بیس پر بھی سرگودا یونیورسٹی ایڈمیشن دے سکتی ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ اوپن میرٹ کو سلیکٹ بھی کرنا، ساتھ میں کوٹا بیس پر بھی اگر چاہو تو آپ اپلائی کر سکتے ہو. اگر آپ سندھ سے بلانگ کرتے ہو، آپ بلوچستان سے بلانگ کرتے ہو، آپ فاٹا سے بلانگ کرتے ہو یا آپ آزاد کشمیر سے بلانگ کرتے ہو، آپ کوٹا سسٹم پر اپلائی کر سکتے ہو اور اس میں آپ کو سیٹس پرووائڈ کر دیتی ہے یونیورسٹی. نیکسٹ کمنٹ کی طرف چلتے ہیں. اسکواڈ
क्लैशर कमेंट करते हैं कि भाई स्कॉलरशिप अप्लाई करना है, तरीका बता दो। अरे भाई पहले एडमिशन तो ले लो, पहले दाखिला तो ले लो, अभी से मैं आपको स्कॉलरशिप के तरीके बता दूं? अभी से तो आपको यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप भी नहीं देगी। तो आप लोग जब यूनिवर्सिटी में आओगे तभी स्कॉलरशिप मिलेगी ना आपको। पहले अल्हम्दुलिल्लाह से एडमिशन ले लो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके सबके एडमिशन करवाए, उसके बाद ही आप लोगों के जो स्कॉलरशिप है उसमें आप अप्लाई करना। देन आपको प्रोसीजर जो होगा वो आपको सारे अपने डिपार्टमेंट्स वाले लोग ही बता देते हैं कि कब आपका इंटरव्यू है, कब आपने इधर जाना है, कब आपने उधर जाना है, कब आपने किसको इंटरव्यू देना है। उस बेस पर फिर आपको स्कॉलरशिप यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कर देती है। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। हफीज़ खान कमेंट करते हैं कि सीनियर जब हमने ऑनलाइन अप्लाई किया तो उसमें मॉर्निंग या इवनिंग का ऑप्शन नहीं था, तो मैंने क्या करूं? तो भाई मॉर्निंग और इवनिंग का इस दफ़ा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। आपने चाहे एक ही दफ़ा अप्लाई किया है ना, तो सरगोदा यूनिवर्सिटी क्या करेगी, कुछ मेरिट लिस्टें लगाएगी जिसमें जिन स्टूडेंट को मॉर्निंग में नाम आएगा वो मॉर्निंग में दे देगी, बाकी जो स्टूडेंट्स बचेंगे उनका नाम इवनिंग में आ जाएगा ऑटोमेटिकली। बाकी ऐसी घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं जी। एजी टैग कमेंट करते हैं कि ब्रो अगर हम सेल्फ फिनांस और रेगुलर बेस दोनों में अप्लाई करें तो हमारा दोनों तरफ में नाम आएगा या ओनली सेल्फ में? इस तरह नहीं होता। यूनिवर्सिटी ना आपका मेरिट बनाती है, और मेरिट जब आपका अगर मॉर्निंग में बनता है तो आपका मेरिट मॉर्निंग में दे देती है, अगर आपका मेरिट इवनिंग में बनता है तो आपका मेरिट इवनिंग में दे देती है, ठीक है। और आपका सेल्फ में उस टाइम एडमिशन होगा जब मॉर्निंग की 3 लिस्टें लगेंगी, वेटिंग लिस्ट में भी आप आ सकते हो, या वैसे यानी कि सेल्फ में अगर आपका मेरिट बनेगा तो आपका सेल्फ में एडमिशन हो जाएगा। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं जी। मोहम्मद फैज़ कमेंट करते हैं कि भाई प्रॉस्पेक्टस अवेलेबल है 2021 का सरगोदा यूनिवर्सिटी का? इस दफ़ा प्रॉस्पेक्टस वगैरह नहीं अवेलेबल, क्योंकि इस दफ़ा जो आपको पता है सारा ऑनलाइन सिस्टम है। आपने इसमें से कुछ मैं चीज़ ऐड करना चाहूँगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये इशू था कि हमने फॉर्म या हमने डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपने TCS नहीं करवाए, तो कोई मसला परेशानी नहीं है। अगर आपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह TCS भी नहीं करवाए तो इस दफ़ा यूनिवर्सिटी आपसे TCS डॉक्यूमेंट्स नहीं ले रही, ठीक है। आप अपनी बेस पर यानी कि ऑनलाइन बेस पर ही आपका एडमिशन हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं। परेशान वगैरह ना हो जो स्टूडेंट परेशान है। तो प्रॉस्पेक्टस 2021 का सरगोदा यूनिवर्सिटी का अवेलेबल नहीं है, तो 2020 में अवेलेबल था, लेकिन आपको पता है कि ऑनलाइन एडमिशन है तो अभी सरगोदा यूनिवर्सिटी का प्रॉस्पेक्टस अवेलेबल नहीं है। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं कि सादिया खान कमेंट करती हैं कि सर प्लीज़ बता दें कि BS इंग्लिश के फर्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन कब ओपन होंगे? BS फर्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन ओपन है, लेकिन BS फर्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन कब को नहीं पता सरगोदा यूनि का, काइंडली बता दें। तो BS फर्स्ट सेमेस्टर यानी कि अभी एडमिशन ओपन नहीं हुए। मैं गया था इन्फॉर्मेशन सेल पूछने, तो उन्होंने कहा था कि जो BS फर्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन है ये ऑलमोस्ट नवंबर के एंड पर एडमिशन ओपन हो जाएंगे। तो कुछ स्टूडेंट के ये भी क्वेश्चन थे कि फॉर्म डी और DPT के एडमिशन कब ओपन होंगे, तो उनके लिए भी यही है कि उनके एडमिशन भी ऑलमोस्ट नवंबर के एंड पर हो जाएंगे एडमिशन ओपन इंशाल्लाह। नेक्स्ट कमेंट की तरफ चलते हैं। कमर निसोना साहब कमेंट करते हैं कि भाई सेल्फ सपोर्ट का क्या मतलब होता है? सेल्फ सपोर्ट का मतलब ये होता है कि आपका इवनिंग में एडमिशन हो गया। एक होती है मॉर्निंग की लिस्ट, एक होती है इवनिंग की लिस्ट। 3 लिस्टें मॉर्निंग की लगती हैं, 3 लिस्टें इवनिंग की लगती हैं। ये लो रज़ा की मोबाइल अपना। तो ये भाई दोस्त का मोबाइल था, तो वो बेचारा आया हुआ था लेने, क्योंकि मैं दोस्त से मोबाइल लेता हूँ, आपके कमेंट्स व्हाट्सअप करता हूँ इसके मोबाइल में, यहाँ से पढ़ लेता हूँ। फिर इस तरह होता है कि जब मेरे पास मोबाइल नहीं होता ना तो मैं आपके कमेंट्स वगैरह लिख लेता हूँ, ठीक है। तो जब कोई दोस्त होता है तो उसे मोबाइल मांग के आपके कमेंट्स ट्रांसफ़र करके फिर वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। ये है मेरे हालात, ये है मेरी सिचुएशन, ये है मैं, ये हूँ, कुछ भी नहीं, पार्टी वगैरह कोई नहीं हो रही हमारे, ठीक है। तो आपका जो क्वेश्चन था कि BS सेल्फ सपोर्ट का क्या मतलब है? BS सेल्फ सपोर्ट का मतलब है कि आपका इवनिंग में एडमिशन होगा, मॉर्निंग में अगर आपका एडमिशन नहीं होता। इवनिंग का मतलब समझते हो ना? इवनिंग यानी कि जो सेल्फ सपोर्ट वाले होते हैं ना, उनको लोग कहते हैं कि ये पैसा देकर एडमिशन इन्होंने लिया। ऐसा नहीं होता। BS सेल्फ सपोर्ट वालों का भी बेसिकली मेरिट ही बनता है। जिन स्टूडेंट का मॉर्निंग में एडमिशन नहीं बनता उनका इवनिंग में होता है, और BS इवनिंग वाले ही बेसिकली क्या होते हैं? सेल्फ सपोर्ट वाले ही होते हैं। कोई स्टूडेंट पानी ही पिला दे। तो स्टूडेंट कहने का मकसद ये है कि वीडियो लंबी हो जाती है, मैं कोशिश करता हूँ कि यार आपको प्रॉपर गाइड कर सकूँ। मेरे भी खुद के यार मसले हैं, मेरे पता नहीं इस दफ़ा पेपर कैसे होते हैं मुझे नहीं पता अपना, और मैं वीडियोस पे वीडियोस बना रहा हूँ आपके लिए, तो थोड़ी बहुत अप्रिशिएट कर दिया करें आप लोग भी। आपके अप्रिशिएशन से कुछ भी नहीं चाहता।
ٹھیک ہے، میں کوئی سیلیبریٹی وغیرہ نہیں ہوں. آپ لوگ ناراض ہو جاتے ہو خواہ مخواہ کہ میں آپ کے کمنٹس کا رپلائی نہیں کرتا. ابھی بھی میں آپ کے کمنٹس پڑھ رہا تھا، میں کچھ کمنٹس میں نیچے پڑھا کہ بھائی میرے کمنٹس کا رپلائی نہیں ہے. اب پلیز بھائی بتا دو سر، پلیز بتا دو. ایک بات ذہن میں رکھنا آپ لوگ، مجھے نہیں پتہ کہ آپ لوگ مجھے کس سٹی سے دیکھ رہے ہو، کہاں ہو، کس حال میں ہو. مجھے اتنا پتہ ہے کہ آپ لوگ اس ٹائم پریشان ہو. میں سمجھ سکتا ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں. میں آپ سے دعا، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کروں گا آپ کے ایڈمیشن کے لیے. میں اس لیے کمنٹ کرنے میں یا رپلائی کرنے میں مجھے لیٹ ہو جاتی ہے کیونکہ خود کی کلاسز بندے کی، اسائنمنٹس خود کی، پریزنٹیشنیں خود کی. مطلب ہم لوگ یہاں پر اب پہنچ چکے ہیں تو ہماری بھی رسپانسبلٹیز ہیں. فائنل ایئر کے اندر تو اور برڈن ہو جاتا ہے. ٹیچرز اور اسٹوڈنٹ کے اوپر برڈن ڈالتے ہیں، زیادہ سے زیادہ پڑھائی کا بوجھ ڈالتے ہیں تاکہ یہ پڑھ سکے. اور فائنل ایئر ہے تو اس کو ہر چیز کلیئر ہو جائے تاکہ آگے یہ فیوچر میں سکسیزفل ہو سکے. ٹھیک ہے، میں آپ سے سوری کرتا ہوں اگر میری کوئی اب بات آج تک آپ کو کوئی بری لگی ہو. اور ویڈیو کو برداشت کر لیا کرو. برداشت یہی ہے کہ دیکھ لیا کرو، ورنہ یعنی کہ مجھے اس طرح کا کوئی شوق نہیں ہے کہ میں یعنی کہ آپ کو کوئی ایٹیچیوڈ دکھاؤں یا میں کوئی سیلیبریٹی ہوں. کچھ بھی نہیں ہوں. ٹھیک، اگر میں سیلیبریٹی ہوتا تو میں 3 پیس سوٹ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوتا، 10-12 گاڑیاں میرے پیچھے کھڑی ہوتی، میں ویڈیو بنا رہا ہوتا آپ کے لیے. اور میں اس طرح کے ویڈیوز بھی نہیں بنا رہا ہوتا، کوئی سانگز ہوتا میرا آؤٹ ہو رہا ہوتا. ٹھیک ہے، تو ابھی اذانیں بھی ہو رہی ہیں مغرب کی، تو میں ہی ویڈیو روک رہا ہوں. آپ کے سارے کویسچن امید ہے کلیئر ہو گئے ہوں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.